أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. استخارہ پروگرام کے لیے ہم آپ کے ساتھ حاضر ہیں. یہ جمعہ والے دن استخارہ پروگرام ہوتا ہے ہمارا, اور میری کوشش ہوتی ہے کہ استخارہ پروگرام میں جو لوگوں کے روحانی مسائل ہوتے ہیں ان کے بارے میں ڈسکس ہوتی ہے, لوگوں کے سوال جواب ہوتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ قرآن پاک کی آیتیں دی جائیں, دین سے جوڑنے والی باتیں کی جائیں, تاکہ جو لوگ پریشان حال ہیں ان کو دینی وابستگی ان کی مضبوط ہو جائے. لوگ چونکہ استخارہ کے نام سے بہت لوگوں کو لوٹ رہے ہیں, بہت لوگوں کو لوٹ رہے ہیں, اور استخارہ لکھ کے اس کے بعد لوگوں کے ساتھ زیادتی, مال ان کا, ان کے گھروں سے چیزیں منگواتے ہیں, بہنوں بیٹیوں کی عزتیں تک خراب ہو جاتی ہیں. میں تو اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں کہ جیسے دین اسلام کے خلاف مختلف شعبوں میں دین کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں, یہ دین اسلام کے خلاف ایک سازش ہے کہ جو دیندار نہیں ان کو دیندار بنا کے شو کر دیا جائے. یہ دین کے خلاف ایک سازش ہے, دین کے خلاف ایک سازش ہے بہت بڑی, کہ جو دیندار نہیں ان کو دیندار بنا کے شو کر کے دیندار, اور ان کو سامنے لایا جائے تاکہ لوگوں کو دینداروں کے دھوکے میں آ کے ان کے ایمانوں کو خراب کرنا آسان ہو جاتا ہے. چونکہ لوگ تو بلیو کرتے ہیں کہ یہ دیندار ہے جو دین کی بات بتا رہا ہے. تو اس لیے میں ناظرین سے گزارش کرنا چاہوں گا, ہر کسی ٹی وی میڈیا پر بیٹھنے والے کو دیندار نہ سمجھا جائے. سب سے پہلے دیکھا جائے اس کا عمل کیا ہے.